سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين سيما بقية الله في الأراضين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا رحمة الله على محبيهم واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك وإمام الزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لي وليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا ومعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها قليلا أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه لا تشرك بالله ان الشرك لظلم عظيم نار الصلوات اللهم صل على محمد ذکر اس بی بی کا ہے کہ جو ذات میں بتول ہے اور بات میں رسول ہے جن کا کہنا رسول اللہ کا کہنا ہے جن کی رفتار رسول اللہ کی رفتار ہے کانت مشیتھا مشیت رسول اللہ کیا بات ہے ایک زوجہ رسول کا بیان ہے کہ جب سیدہ تشریف لاتی تھی تو بالکل ایسا لگتا تھا جیسے رسول تشریف لا رہے ہیں احمد بن سنان کرمانی دمشقی نے اپنی کتاب میں اس بات کو لکھا ہے کہ حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ کانت لا تحیز وہ بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا کے لیے کہتی ہیں کہ جب بی بی تشریف لاتی تو ایسا لگتا جیسے رسول اللہ آ رہے ہیں تمام نسوانی عوارض سے پاک تھیں لأنها خلقت من تفاحت الجنة اس لیے کہ وہ دنیا کی کسی مادے سے نہیں بلکہ جنت کے سیر سے خلق ہوئی تھی اور اس کے بعد انہی کا بیان ہے کہ وَلَقَدْ وَزَعَتِ الْحَسَنُ وَالْحُسَيْنِ بَعْدَ الْعَصْرِ کہ حسن اور حسین کی ولادت بی بی فاطمہ کے ہاں نماز عصر کے بعد ہوئی وصلت المغرب اور انہوں نے نماز مغرب انجام دی اس لیے بات عرض کر چکا ہوں کہ جو ازدواج نہ کر کے بتول ہو وہ مریم ہے اور جو صاحب اولاد ہو کر بتول ہو وہ فاطمہ زہرا ہے چونکہ گزشتہ ہفتے اسی سبب میں ایک مقام پر مجلس اعضاء میں گفتگو یہ ہوئی کہ ماں باپ کو اپنی بیٹیوں کو کیا سکھلانا چاہیے اور بیٹیوں کا ماں باپ سے تعلق کیا ہونا چاہیے اور اس گفتگو سے ہم نے بھی استفادہ کیا بہت سے اور مومنین نے آگے استفادہ کیا تو ایک شدت سے خواہش اس بات کی پیدا ہوئی کہ اس پر بھی گفتگو کی جائے کہ بیٹوں کو ماں باپ کو کیا سکھلانا چاہیے اور بیٹوں کا ماں باپ سے کیا تعلق ہونا چاہیے تو بہت زیادہ اہم ہے اور اس میں یقیناً کچھ نکات ایسے ہیں کہ جو جنرل ہیں ہم سب کی اپنی ہدایت کے لیے ہیں تربیت کے لیے ہیں گھر کے ماحول کے لیے تو میں چاہتا ہوں کہ ایک ریکارڈ گفتگو اس بات پر بھی ہو جائے اور یہ ریکارڈ رہ جائے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہم سے کیا چاہا ہے کہ ہمارا تعلق اپنی اولاد کے ساتھ اور اولاد کا تعلق ماں باپ کے ساتھ بالخصوص جو سکھلانے والی باتیں ہیں کیا اہم ہیں کہ آپ بچوں کو منتقل کریں گے اور اس کے لیے ہم نے قرآن کی ایک آیت سورہ لقمان کی پڑھی ہے کہ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ لقمان حکیم وہ اپنے بیٹے سے کہہ رہے تھے وَهُوَ يَعِذُهُ جب کہ وہ نصیحت کر رہے تھے اپنے بیٹے کو یہ وَهُوَ يَعِذُهُ کہہ کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سمجھایا ہے کہ حضرت لقمان اپنے بیٹے سے کوئی رینڈم بات نہیں کر رہے تھے ویسے گفتگو میں کوئی بات آ گئی نہیں باقاعدہ نصیحت کی نیت سے اپنے فرزند سے یہ کہہ رہے تھے اس لیے کہ شرک سب سے بڑا ظلم ہے
अब इस शिर्क में तमाम बातें आ जाती हैं, हमारा बोलना, हमारा उठना, हमारा बैठना, हमारा खाना, हमारा पीना फकत अल्लाह सुबहानहु ताला के लिए है या नहीं है, क़ुर्बतन इलल्लाह है या नहीं है, तो ला तुशरिक बिल्लाह। तो ये अल्लाह सुबहानहु ताला ने एक एग्जांपल दी है कि बाप अपनी औलाद को नसीहत करते हुए ये कह रहा है। इस तरह से अगर मैं बात को थोड़ा सा और आगे बढ़ाऊँ तो हज़रत इब्राहिम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के लिए भी आयतें आ सकती हैं। मैं कुछ करता हूँ कि अगर वक्त मिल सका तो आगे पेश करूँगा। देखें, एक बच्चा जब बड़ा हो रहा होता है तो हदीस में यह आया है कि इन्नमा कल्बुल हदस कल अर्ज़िल खालिया। एक बच्चा और बल्कि एक शायद नौजवान भी जब अपनी बॉयहुड से मैनहुड में जा रहा है तो इब्तदा में उसका दिल एक खाली ज़मीन की तरह है। ये मौला ने इरशाद फरमाया है अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, मा उल्किया फीहा मिन शैइन क़बिलतहु, जो कुछ उसके दिल में आ जाता है वो उसे कबूल कर लेता है। यानी पहले जिसने उस दिल पर ज़रात कर ली उसकी बातों को कबूल कर लेता है, इंस्पायर हो जाता है। फबादरतुक बिल अदब क़बला अन यक्सु क़ल्बक, तो इससे पहले कि उसका दिल सख्त हो जाए उसके दिल में अदब को काश्त कर लो। ये मौला ने कहा कि उसके दिल में तुम अदब काश्त कर लो, इससे पहले कि उसका दिल सख्त हो जाए वो अदब कबूल ना कर सके। अब यहाँ देखिए, मौला ने बिल्कुल बेसिक ह्यूमन डिग्निटी की बात की, अभी तो कोई दीन की बात भी नहीं है। कम से कम एक बुनियादी अदब तो आना चाहिए बच्चे को। सीनियर्स की रिस्पेक्ट है, माँ बाप का अदब है, सोसाइटी में उसे कैसे रहना है, एक तमीज़ है, एक लिहाज है। तो मौला ने फरमाया कि इससे पहले कि उसका दिल सख्त हो जाए उसको अदब सिखला दो। वयश्तगिल लुब्बक, ये भी कि इमाम ने फरमाया कि उसका दहन, उसका जो जहन है वो मशगूल हो जाएगा बहुत से उमूर में, उससे पहले तुम अपना अदब, और मैं अब यहाँ पर समझाने के लिए कह रहा हूँ कि अपना दीन उसे पहले सिखलाओ। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एज है। अच्छा, क्या सिखलाना चाहिए अपने बच्चों को? सिखला इंसान वही सकता है जिस पर खुद अमल कर रहा हो, तो खुद ब खुद इसमें बातें शामिल हैं। पहली बात यह है कि सच की अहमियत सिखलाएं बच्चे को। इस पर सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। हम जिस जहान में रह रहे हैं ना, वहां पर रियलिटी भी सब्जेक्टिव है, हर एक अपने जाविये से हकीकत को देखता है। सच को सिखलाइए, उसे बताइए कि ट्रुथ मैटर्स, इसलिए कि हुजूर मुकर्रम ने तबलीग से पहले अपने आप को सादिक और अमीन कहलवाया था। अभी कोई दीन की बात नहीं पहुंचाई, अभी कोई कुरान की आयत नहीं सुनाई, कोई हदीस नहीं सुनाई, माशाल्लाह। इसका मतलब हुजूर ने समझाया है कि सदाकत और अमानत दीनदारी की प्री रिक्विजिट में से। अगर कोई नमाजी है लेकिन सादिक और अमीन नहीं है तो शायद वो समझ रहा है कि मैं दीनदार हूँ, दरहकीकत वो दीनदार नहीं है। माशाल्लाह। इमाम अलैहिस्सलाम ने बल्कि पहचान बतलाई कि किसी के बारे में फैसला, ये इमाम सादिक अलैहिस्सलाम का कलाम है कि किसी के दीन के बारे में फैसला उसकी नमाजों और इबादतों से ना करो। और इमाम उसकी वजह बतलाई कि कितनी मरतबा ऐसा होता है कि कोई शख्स इबादतों का आदि बन चुका होता है। अब वो इबादत उस कुर्बत के जज्बे से नहीं कर रहा बल्कि आदत बनी हुई है कि करना है तो करना है। इमाम ने कहा फैसला किसी के बारे में करो उसकी सदाकत और अमानत से, बात बोलने में कितना सच्चा है, अमानत पर कितना पाबंद है। सबसे पहली चीज बच्चे को सीखना है सच की अहमियत क्या है। और सुभान अल्लाह, सबसे बड़ी सच्चाई क्या है? जब आप सच की अहमियत सिखलाएंगे ना, इस कायनात की सबसे बड़ी सच्चाई है अल्लाह की कुदरत, अल्लाह की ताकत। कई दफा आपको कहने की जरूरत नहीं पड़ती कोई चीज। इस पे बात हो चुकी है कि बच्चा वो नहीं देखता या बच्चा वो नहीं करता जो आप कहते हैं, बच्चा वो करता है जो आप करते हैं। وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے سورہ بقرہ میں کہ آپ حبیب اس وقت کو یاد کیجئے کہ جب ابراہیم بیت اللہ کی بنیادوں کو اٹھا رہے تھے، وَإِسْمَاعِيلُ، اور اسماعیل ان کے مددگار تھے۔ آگے جملہ بہت اہم ہے، ربنا تقبل منا، یہاں پر یہ نہیں ہے کہ قالا، دونوں یہ کہتے تھے کہ ربنا تقبل منا، کہتے نہیں تھے، بلکہ ان کا عمل اس بات کی گواہی دے رہا تھا कि रब बना तकबल मिन्ना, परवरदगार तू हमसे इस अमल को कबूल फरमा ले। तो जब आप कुछ कर रहे हैं जिस जज्बे से कर रहे हैं वो बच्चा खुद ब खुद रिसीव कर रहा होता है। क्या बात है, यह सच और सच्चाई की अहमियत तो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली बात, मैं ज्यादा इस पे वक्त नहीं लूंगा चूंकि 14 पॉइंट्स थे मैं बनाकर आया था, इससे ज्यादा भी हो सकते हैं कम भी हो सकते हैं, लेकिन मैं 14 मासूमीन के अदद की बरकत से 14 पॉइंट्स आपकी खिदमत में पेश करने की कोशिश की। मिलकर सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। इस जहान की सबसे बड़ी सच्चाई है ला इलाहा इल्लल्लाह, ये आपको सिखलाना और बतलाना और अपने अमल से समझाना जरूरी है। अल्लाह सुभान व तआला की ताकत सबसे बड़ी है,
یہ بالکل ابتدا میں جو میں نے آپ سے حدیث پیش کر دی کہ بچے کا ذہن جب خالی ہے تو آپ اپنا ادب اپنا دین کاش کر لیں, یعنی اپنے کسٹمز. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں کہا یا ایھا الناس ضرب مثلا فاستمعوا لہ, بہت خوبصورت یہ آیت ہے سورہ حج کی آیت نمبر 73 ہے کہ اے انسانوں میں تمہارے لیے ایک مثال بیان کرتا ہوں, اسے غور سے سنو. ان الذین ترون من دون اللہ لا یخلقوا ذبابا, اللہ کہتا ہے کہ وہ پاورز جو اللہ کے مقابلے میں اور آتی ہیں وہ ایک مکھی تک خلق نہیں کر سکتی. کیا بات ہے اس کے بعد اللہ نے اس بات کو اور پائن درجے پر آ کر بیان کیا, وہ یسلوہم الذباب شیئا لا یستنقذوہ منہ, اور مکھی خلق کرنا تو دور کی بات ہے, اگر کوئی مکھی ان سے کچھ لے کر چلی جائے تو ان سے واپس بھی نہیں لے سکتے. مکھی کسی کھانے پہ بیٹھی ہے وہ کچھ لے کر چلی گئی, کوئی ذرہ دنیا کی کوئی طاقت مجھے بتائے اسے لے کے بتائے واپس. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس کا ذکر کیا, واقعہ موجود ہے کہ ہارون رشید کو ایک مرتبہ مکھی بہت زیادہ تنگ کر رہی تھی, وہ بہلول وہاں تشریف فرماتے تو ہارون رشید نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مکھی کیوں بنائی ہے, کیا اس کی خلقت کا سبب کیا ہے, یعنی مکھی کائنات میں نہ ہوتی تو کیا فرق پڑ جاتا. تو بہلول نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مکھی اس لیے خلق کی کہ تم جیسے ظالم اور جابر کو اس کی اوقات یاد دلائی جا سکے. اللهم صل على محمد وعلى محمد. سب سے پہلے اسے اللہ کی طاقت سکھلائیں, سمجھائیں سچ کی طاقت, پہلی بات. دوسرا پوائنٹ, انکساری سکھلائیں. آپ جتنے بھی کامیاب ہو جائیں آپ میں انکساری ہیومیلٹی رہنی چاہیے. آپ اپنے اسکول کے سب سے بیسٹ فٹ بال پلیئر ہیں, یا آپ کا دماغ بہت اچھا ہے, آپ کی وی سی میں پوزیشنز ہیں, آپ کو میلبرن کی کسی بیسٹ یونیورسٹی میں اسکالرشپ ملی ہوئی ہے, آپ کی ہائٹ بہت اچھی ہے, آپ سب سے اچھا باسکٹ بال کھیل لیتے ہیں, یہ سب کچھ وہ ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو عطا کیا ہوا ہے. کیونکہ یہ وہ آہستہ سیج ہوتی ہے کہ جب خود بخود اگر آپ اسے اس طرف ڈائیورٹ نہ کیجیے ہیوملٹی اور انکساری کی طرف, تو وہ ہو سکتا ہے تکبر کی طرف چلا جائے, وہ اپنے آپ کو دوسروں سے بڑھ کر سمجھنے لگے اور بہتر سمجھنے لگے, یہ خطرناک ہوتا ہے. تو بہت امپورٹنٹ ہے. فتح مکہ, حضور داخل ہو رہے ہیں فاتح بن کر مکہ میں, جبکہ ان کے تمام دشمن مارے جا چکے ہیں یا نیوٹرلائز ہو چکے ہیں کم از کم. حضور تشریف لے جا رہے ہیں مکہ میں, حضور مکہ مکرمہ میں کسی فاتح حاکم کی طرح داخل نہیں ہوئے بلکہ عبد صالح کی طرح داخل ہوئے. یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے انکساری اور بندگی کا اظہار. حضور نے فرمایا کہ آج انتقام کا دن نہیں ہے, آج رحم کرنے کا دن. سبحان اللہ, کیا کہنے. تو کاش اپنے اندر انکساری ہیوملٹی ہم خود بھی لا سکیں اور اس بنیاد پر اپنے بچوں کو یہ بتلا سکیں کہ بیٹا آپ کو زندگی میں کامیابی ملیں گی انشاءاللہ, تو آپ نے اللہ کی بندگی کے دائرے سے باہر نہیں جانا. ٹھیک ہے, سبحان اللہ, بہت امپورٹنٹ بات ہے یہ. اسی میں ایک بات اور آ جاتی ہے, اسی سلسلے میں ایک اور پوائنٹ ہے اسی ہیوملٹی کے بارے میں, کہ بیٹا ہو سکتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو زندگی میں انشاءاللہ بے پناہ عطا فرمائے, آپ بہت سی چیزیں افورڈ کر سکیں گے, لیکن ضروری نہیں کہ ہر چیز جو آپ افورڈ کر سکتے ہیں آپ وہ لے بھی لیں گے. کیا بات ہے آپ $10,000 کی رسٹ واچ افورڈ کر سکتے ہیں, لیکن آپ عقلی اور منطقی طور پر سوچیں کہ کیا مناسب ہے کہ $10,000 آپ اس پہ خرچ کریں گے. کیا بات ہے, کیا اتنا مناسب ہے کہ آپ ایک جوتے پر, ایک شرٹ پر, ایک گلاس پر آپ اتنا خرچ کریں گے؟ کیا یہ خود بخود یہ انکساری اور ادب کے معاملے میں آتا ہے؟ کہ ہو سکتا ہے کہ بیٹا آپ کے اطراف میں بہت سارے ایسے ہیں جو اس طرح سے افورڈ نہیں کر سکتے, تو ضروری نہیں کہ جو کچھ آپ لے سکتے ہیں وہ آپ لیں گے بھی. آپ دینی اور عقلی طور پر دیکھیں گے کہ اس میں مجھے کیا لینا چاہیے کیا نہیں لینا چاہیے. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے. سبحان اللہ, کیوں؟ اس لیے کہ بیٹا آخر میں بچے جب اس ایج میں ہوتے ہیں تو اس بات کو نہیں سمجھ پاتے, لیکن ان شاء اللہ جو میچور ہوتے ہیں تو پھر اس بات کا ایسا ایسا محسوس کرتے ہیں کہ جب آخر میں آپ پہنچیں گے تو لوگ یہ یاد نہیں رکھیں گے کہ آپ کون سا برانڈ یوز کرتے تھے, لوگ آپ کا اخلاق اور آپ کا کردار یاد رکھیں گے, آخر میں یہ یاد رکھیں گے. سبحان اللہ, حضور مکرم آئینے کو دیکھتے تھے تو دعا فرماتے تھے کہ اللہم کما حسنت خلقی فاحسن خلقی, پروردگار جیسے تو نے میری خلقت حسین بنائی ہے میرا اخلاق بھی حسین بنا دے. یہ حضور مکرم کا معجزہ تھا کہ چھوٹی چھوٹی باتوں سے اتنا بڑا بڑا درس دے دیتے تھے حضور, اتنے بڑے بڑے پیغامات دے دیتے تھے. آئینہ دیکھنا ایک چھوٹی سی بات ہے بالکل, لیکن حضور اس میں سمجھاتے تھے کہ دیکھو اس میں مگن نہیں ہو جانا, فقط اپنا اخلاق دیکھو کہ اخلاق بھی بہتر ہے کہ نہیں ہے. سبحان اللہ, نام ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صلوات پہ.
پہلا چیز، پہلا پوائنٹ ہو گیا صداقت، دوسرا ہو گیا ہیومیلٹی، تیسرا یہ ہے کہ ہمیں ضرور سکھلانا چاہیے اپنے بچوں کو کہ جب آپ کی زندگی میں خوشیاں آئیں اور آپ واقعی خوشیاں چاہتے ہیں تو اللہ کی مخلوق میں آسانیاں تقسیم دیجیے. اللہ تعالیٰ نے جو آپ کی زندگی میں آسانیاں دی ہیں اسے اس کی مخلوق میں تقسیم کیجیے. سبحان اللہ، اصل خوشی اس بات سے. جناب سیدہ سلام اللہ علیہا ساری ساری رات پڑوسیوں کے لیے دعا فرماتی ہیں. امام حسن مصطفیٰ امام معصوم ہیں، حجت خدا ہیں، لیکن بہرحال پوچھا، ورنہ روایت کیسے آتی ہے ہم تک کہ مادر گرامی آپ نے ساری رات سے پڑوسیوں کے لیے دعا کی اور گھر والوں کے لیے بنی ہاشم کے لیے کہیں نام نہیں آیا آپ کی زبان پر. اور بی بی نے فرمایا کہ الجار ثم الدار، پہلے پڑوسیوں کا خیال نے آپ کو عطا کیا ہے، آگے پہنچا دینا. یہ بہت ضروری ہے کہ انشاءاللہ بچوں کو سکھلائیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللهم صل على محمد وعلى محمد. کبھی کبھی بچہ اریٹیٹ ہوتا ہے، تب بڑے بھی اریٹیٹ ہو جاتے ہیں کہ کیا یہ مصیبت ہے کہ جب بھی اسے کوئی مشکل پڑتی ہے وہ میرے پاس آ جاتا ہے ہیلپ لینے کے لیے. اللہ کی نعمت ہے یہ. اب عبداللہ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب خدا کسی شخص کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے تو لوگوں کی حاجتوں کو اس کی طرف موڑ دیتا ہے. اگر لوگوں کی ڈیپینڈنسی ہے نا آپ پر تو یہ بلیسنگ ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی، یہ اریٹیشن کا مقام نہیں، یہ اللہ کی بارگاہ میں شکر کا مقام کہ بڑھ گیا تو نے مجھے یہ لائق رکھا ہے کہ کوئی دوسرے تو بھی کہیں سے بھی ان کی حاجت پوری کر سکتا تھا. اللہ تعالیٰ کے یہاں کوئی کمی ہے کیا؟ وہ کہیں سے بھی ان کی بات پوری کر سکتا تھا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کی طرف بھیجتا ہے. گویا اب میں جملہ کہوں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ چاہتا ہے کہ اس وقت آپ اس کی صفت کا ایک مظہر بن جائیں روئے زمین پر. کہ اللہ تعالیٰ جو رزق دیتا ہے نا، آپ اللہ کی صفت کا ایک مظہر بن جائیں، چھوٹا مظہر بن جائیں یہاں پر. سبحان اللہ، بات واضح ہو رہی ہے. تو کیوں؟ اس لیے کہ اگر آپ نے اسے دوسروں کی خدمت کرنا نہیں سکھلایا نا، تو ایک وقت آئے گا کہ جب وہ خود بڑا ہو کر ازدواج کرے گا، صاحب اولاد ہو جائے گا، تو اس کی ایکسپیکٹیشن یہ ہوگی کہ سب میری خدمت کریں، میں کسی خدمت کروں یا نہ کروں. تو بہت ضروری ہے. سبحان اللہ. فورتھ پوائنٹ میں آگے بڑھتا ہوں. بچوں کو، خاص طور پر بیٹوں کو سکھلانے کی بہت زیادہ ضرورت ہے اور اہمیت ہے اس بات کی کہ بیٹا آپ کی جنت آپ کی ماں کے قدموں تلے ہے. ایک صلوات بھیجے گا محمد حتیٰ ایک میں حساس بات کہنا چاہتا ہوں، چاہے اب تک وہ باپ شادی شدہ ہے یا کسی وجہ سے سیپریشن ہو چکی ہے، اس کے باوجود بھی بہرحال ماں کی عزت ماں کا احترام ختم نہیں ہوتا. سبحان اللہ. بچے کا جو پہلا تعلق ہوتا ہے نا، وہ اپنے باپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے، اور باپ کا ماں سے کیا تعلق ہے؟ اگر باپ ہی ماں کو ڈس آنر کر دے تو اس کے لیے روٹین کی بات بن جاتی ہے کہ وہ بھی اپنی زندگی میں پھر اگر کسی خاتون سے جب اس کا تعلق بنے تو اس کے ساتھ وہ سلوک کرے جو اپنے باپ کو دیکھتا آیا ہے ماں سے کرتے ہوئے. تو باپ ہے پہلی درس کا، اس لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو ہمیں اپنے بچوں کو سمجھانا ہوگا کہ آپ نے اپنی والدہ کا حد درجہ احترام رکھنا ہے جتنا آپ کے لیے ہیومنلی پاسبل ہے. وہ آپ کے لیے کوکنگ کر رہی ہیں، لانڈری کر رہی ہیں، یہ باتیں کبھی کبھی بتلانا پڑتی ہیں، سکھلانا پڑتی ہیں. بس اوقات وہ ٹیچر سے زیادہ انسپائر ہوتا ہے ماں کے بجائے، اس لیے کہ اسے احساس نہیں ہو رہا ہوتا کہ ماں اس کے لیے دن بھر کیا کام کر رہی ہوتی ہے، کیونکہ وہ اسکول میں ہوتا ہے. اس کے کپڑے کون آئرن کرتا ہے، اس کے لیے کون کک کرتا ہے، اس کے لیے کون لانڈری کرتا ہے، اس کے لیے کون سارا اہتمام کرتا ہے، گروسری کون کرتا ہے. تو یہ شکر کا جذبہ پیدا کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. آپ نے اسے یہ سکھلانا ہے کہ بیٹا اگر آپ رات میں اٹھ کر نماز شب پڑھ رہے ہیں نا اور آپ کی والدہ نے آپ کو بلایا ہے تو آپ اپنی نماز شب توڑ دیں اور جائیں والدہ کے ساتھ. سبحان اللہ، اللهم صل على محمد وعلى محمد. بات واضح ہو رہی ہے. یہ آپ نے اسے سکھلانا ہے کہ ماں کی عظمت آپ نے سکھلانی ہے، وہ احترام. اور یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ سے چاہا ہے کہ آپ اپنی نماز شب کو توڑ کر باندھ جائیں، یعنی آپ قربتاً اللہ یہ کام کر رہے ہوں گے. سبحان اللہ. اچھا یہ بات واقعی انسان ادراک بھی کرتا ہے، اسے محسوس بھی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی عظمت کا احساس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کتنا خوبصورت دین ہمیں عطا فرمایا. جب ماں کی عظمت کے لیے یہ ہے کہ اپنی نماز توڑ کے چلے جاؤں، تو اب علی جب نے ابھی طالب اگر احترام رسالت میں اپنی نماز کو اتنا ملتوی کرتے رہے کرتے رہے کہ پھر سورج بھی پلٹانا پڑے تو یہ حق بچانے میں
اس لیے کہ علی نے اس کی خاطر نماز ملتوی کی ہے کہ جس کی خاطر وہ سورج خلق ہوا. اللهم صل على محمد وآل محمد. چار چیزیں اب تک بیان ہوئی، صداقت، انکساری، اپنی زندگیوں میں جو خوشیاں آپ کی یہاں آسانی ہیں وہ دوسروں میں تقسیم کیجیے، ماں کا ادب اور احترام سکھلائیے. پانچویں بات اسے سکھلائیے کہ جتنا ہو سکے آپ اچھے لوگوں اور علماء کی صحبت میں بیٹھیں. امپورٹنٹ ہے یہ بات، اس لیے کہ خود حدیث میں امام اسلام نے بیان فرمایا کہ جب آپ خوشبو کی دکان پہ جائیے، یہ امام نے مثال دی، کیا بات ہے، تو چاہے وہاں سے خوشبو نہ بھی خریدیے، تب بھی آپ جب باہر آئیں گے تو آپ کے جسم سے خوشبو آ رہی ہوگی. کیا بات ہے. اور بہت واضح سی بات ہے کہ اگر کوئلے کی دکان میں جائیے تو آپ نے چاہے کسی کو ہاتھ نہ بھی لگایا ہو کسی شے کو، لیکن کہیں نہ کہیں سے کوئی سطح سیاہ ڈبا لگ جائے، یہ صحبت کا اثر. تو اچھے دیندار افراد اور علماء کی صحبت میں بیٹھیے، احترام کیجیے علماء کا، یہ بچے کو آپ کو سکھلانا ہے. اس لیے کہ جب آپ یہ سکھلائیں گے تو خود بخود وہ دین کی طرف رہے گا. بہت امپورٹنٹ ہے یہ. میں آپ سے ایک حدیث سناتا ہوں. حضور مکرم نے فرمایا کہ اے علی، سات چیزیں ایسی ہیں کہ جبریل مجھ سے کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ، کاش میں بنی آدم میں اس ہوتا سید الملائکہ نہ ہوتا. جبریل یہ کہتے ہیں کہ کاش میں سید الملائکہ نہ ہوتا، میں آدم کی کوئی اولاد ہوتا تاکہ میں یہ سات چیزیں انجام دے سکتا روئے زمین پر. سات چیزیں ہیں، باجماعت نماز پڑھنا، مجالسۃ العلماء، علماء کی صحبت میں بیٹھنا، یہ جبریل کہہ رہے ہیں. دو ناراض لوگوں کے درمیان صلح کروانا، جبریل کی تمنا ہے کاش میں فرشتہ ہونا ہوتا، میں ایک عام انسان ہوتا، دو ناراض لوگوں کے درمیان صلح کروا لیتا. سبحان اللہ. چوتھا فرمایا یتیم کا اکرام کرنا، اتنا بڑا ثواب اور اجر اس کا. مریض کی عیادت کرنا، جنازے کی تشریح کرنا، اور حاجیوں کو پانی پلانا. بات واضح ہو رہی ہے. سکس پوائنٹ جو بہت امپورٹنٹ ہے، انشاءاللہ ہم اپنے بچوں کے قلب و روح میں اسے اتار سکیں، وہ ہے سخاوت اور کریمی. اسے کہیے کہ بیٹا آپ ہمیشہ اللہ سے تجارت کریں، اس لیے کہ اللہ بیسٹ بزنس پارٹنر ہے. اللہ تعالیٰ نے تجارت کا لفظ استعمال کیا قرآن میں، الادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم. کیا میں تمہیں ایسی تجارت نہ بتلاؤں کہ تم بہت بڑے عذاب سے بچ جاؤ گے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ تجارت یہ ہے کہ اپنا نفس اور اپنا مال فی سبیل اللہ انفاق کرو. سبحان اللہ. فرزدق نے ایک مشہور قصیدہ کہا، آپ جانتے ہیں، امام زین العابدین علیہ السلام کی شان میں، مولا جی اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. هذا الذي تعرف البتحاء والحل يعرفه والبيت يعرفه والحل والحرم. کہ جب اموی بادشاہ نے کہا کہ یہ کون ہے کہ جس کے لیے طواف چھٹتا جا رہا ہے اور وہ کعبہ جسے راستہ دے رہا ہے، تو فرزدق نے کہا الذي تعرف البتحاء وتعته، یہ وہ ہے کہ جسے بتحاء جانتا ہے، جس کے قدموں کی آہٹ کو کعبہ جانتا ہے، والبیت یعرفه والحل والحرم، جیسے حل جانتا ہے جیسے حرم جانتا ہے. حاضر تقی النقی الطاہر العلم، یہ تقی ہے، نقی ہے، پاکیزہ ہے، یہ وہ ہے کہ جیسے اللہ سبحانہ وتعالی نے عہدہ اور مقام عطا کیا ہے. الا مکارم حاضر ینتہی الکرم. میں کچھ مصرے آپ کو سنا رہا ہوں سلیکٹو، کہ یہاں پر تمام مکارم اخلاق ختم ہو جاتے ہیں اس کی ذات پر آ کر. پھر جو سخاوت اور کریمی کے لیے جملہ کا ذرا غور فرمائیے گا. اور حضرت نے کہا کہ ما قال لا قط الا فی تشہدی. لا کا مطلب کیا ہے؟ آپ کہتے ہیں نہ، یعنی اگر کسی نے کوئی طلب کیا ہو تو یہ اس سے استعارہ ہے. لا ما قال لا قط الا فی تشہدی، اور یہ وہ ہے کہ اس نے لا اپنی زندگی میں فقط تشہد میں کہا ہے، نماز کی بس. سبحان اللہ. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ما قال لا قط الا فی تشہدی اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، یہ فقط لا کہا اس نے اپنی زندگی میں نماز کے تشہد میں. لولا التشہد کان لاؤہ نعم، اگر تشہد نہ ہوتا نماز کا تو اس کی لا بھی ہاں ہی ہوتی. پھر اس کی زندگی میں لا نہ ہوتا، یعنی کبھی آج تک کسی سائل کو جس نے رد نہ کیا ہو، کبھی کسی انسان کو نہ کہا ہو. کیا بات ہے، کیا بات. اس وسعت الطاف کو پہنچے گا بھلا کون، سائل نے کبھی در پہ علی کے نہ سنا کون. کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے.
تو یہ اس وسعت الطاف کو پہنچے گا بھلا کون؟ سائل نے کبھی در پہ علی کے نہ سنا کون؟ علی کو اس سے غرض نہیں کہ مانگنے والا کون ہے، وہ عدو علی بھی ہے، تب بھی علی اسے رد نہیں کریں گے، اس لیے کہ اللہ بھی فرعون سے رزق بند نہیں کرتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرعون کو بھی رزق دیتا ہے، نمرود کو بھی رزق دیتا ہے، کوئی عدو علی بھی علی سے سوال پوچھے گا تو علی کی امامت کا تقاضا یہ ہے کہ رد نہیں کریں گے، اسے عطا فرمائیں گے۔ تو یہ صفت سخاوت اور صفت کرم ہمیں اپنے بچے میں ڈیولپ کرنی پڑے گی، اسے اس بات کی جانب احساس دلانا پڑے گا، اور یہ ہوتا ہے اس طرح سے کہ جب وہ خود آپ کو ماشاء اللہ ہر ایک کی ہیلپ کرتا ہوا دیکھے، ماں باپ ہیں، خالہ ہیں، پھوپھی ہیں، ماموں ہیں، چچا ہیں، اور خاندان کے افراد ہیں، عزیز اقربا ہیں، کہ میرے بابا ہر وقت ہر ایک کے لیے تیار آمادہ اویلیبل ہوتے ہیں ہیلپ کے لیے۔ آپ نے کرم چھٹی چیز جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہ یقیناً ہمیں انہیں سمجھانا اور سکھلانا پڑے گا، ضروری نہیں کہ آپ ہر بات کہہ کے سمجھائیں گے سکھلائیں گے، لیکن کچھ چیزوں میں آپ نے وہ نعمتیں دیکھنی جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ کو عطا کی، ٹیلنٹ عطا کیا ہوا ہے، تو آپ نے حسد کی طرف نہیں جانا، اس لیے کہ آپ حسد کی طرف چلے گئے تو یہ ہے اللہ کی تقسیم پر راضی نہ ہونا۔ سبحان بات واضح ہو رہی ہے، ایک مل کے صلوات اور بھیجیں محمد صلی اللہ علی محمد وعلی محمد۔ حاسد وہ ہوتا ہے جو صفت کوالٹی آپ کو عطا کی ہے، کوئی کسی کو عطا کی ہے، کسی کے پاس ذہن اچھا ہے، کسی کے پاس زبان اچھی ہے، کسی کے پاس حافظہ اچھا ہے، کسی کے پاس اس کی جسمانی صلاحیت اچھی ہے، کسی کو کسی خاندان میں خلق کیا ہے، کسی کو کسی جگہ پر خلق کیا ہے، تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا نظام ہے، اور ہر شے میں امتحان، ہر شے۔ سبحان اللہ۔ تو اس لیے کہ اب کبھی کبھار یہ ایک فطری بات بھی ہوتی ہے کہ کہیں نہ کہیں سے حسد دل میں آ رہا ہوتا ہے، آپ یو کین ناٹ اسٹاپ اٹ، آپ کوشش بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، حسد وہ والا حرام ہے کہ جب اس کا اظہار زبان سے یا کسی رفتار سے ہو، جب تک ابھی دل میں ہے تو اللہ تعالیٰ ظلم نہیں کرتا کسی بندے پر، کہ وہ کیفیت جو دل میں خود بخود آ رہی ہے وہ بھی حرام ہو جائے اس کے لیے، ایسا نہیں، لیکن اس کا علاج ضروری ہے۔ اس کا علاج کیا ہے؟ اس کا علاج علماء اخلاق نے بتلایا ہے کہ جس کے لیے دل میں حسد آ رہا ہے اسی کے لیے دعا کریں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بارگاہ، اس کے لیے دعا کریں۔ شروع میں یہ ہو سکتا ہے کہ ایک مصنوعی بات لگے، آپ دعا کریں، دل سے دعا نہیں ہو رہی کیونکہ اس کے لیے حسد ہے دل میں، شروع میں ہو سکتا ہے کہ یہ فیک پریئر لگے مثال کے طور پر، لیکن آہستہ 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 آپ کا دل آمادہ ہوتا ہے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس میں ہدایت داخل کر دے گا، ہم مسلسل دعا کرتے رہے۔ تو لہٰذا یہ ٹریننگ کا حصہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ بچے کو سکھانا ہے کہ بیٹا جو آپ سے زیادہ جتنا خطرناک ہے، حسد ہی تو ہے کہ علی چوتھے رہے اور پہلے نہ ہو سکے، یہ حسد ہی تو ہے، اور کیا ہے؟ علی شف اللہ سبحان اللہ، اس پر ایام مولا علی علیہ السلام رمضان مبارک کی مجالس میں گفتگو کر چکا ہوں کہ آئمہ علیہ السلام محسود قرار پائے، یعنی ان سے حسد کیا گیا، یہ قرآن میں ذکر ہے اس کا، حدیث میں ذکر ہے اس کا۔ دوسرا خود حسد کے جو مثلا قابیل نے کیا، اور تیسرا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے کہ ان کے دل میں ایک خیال آیا ہمیشہ رہنے کے لیے، جس کو آپ لالچ کہہ سکتے ہیں، حرص کہہ سکتے ہیں، وہ گناہ کی حد تک نہیں گیا، ترک اولاد تھا بہرحال۔ سبحان اللہ۔ ایک بات امپورٹنٹ ہے اور زیادہ تفصیل میں تو اس میں نہیں جا سکتا مجلس سے بہرحال، لیکن میں کہہ دوں کہ آہستہ آہستہ جب ایک بچہ بوائے ہوڈ سے مین ہوڈ کی طرف آ رہا ہوتا ہے تو بہرحال وہ اٹریکشن فیل کرتا ہے صنف مخالف میں، اور اس وقت بہت ضروری ہے کہ اسے ڈسپلن کیا جائے، اس لیے کہ اللہ نہ کرے اگر اس وقت وہ بہک جائے، اور بہت زیادہ بہکنا آسان ہے اس وقت ان گیجٹس اور موبائل کے ذریعے سے جو ہر ایک کے ہاتھ میں ہے، تو پھر وہ ایک خاتون کو خاتون کی حیثیت سے نہیں بلکہ ایک حیثیت سے دیکھنا شروع کرتا ہے، نعوذ باللہ من ذلک، اگر اللہ نہ کرے یہ بہت بات بڑھ جائے تو۔ تو بہرحال اللہ سبحانہ وتعالی ہر ایک کو فحشا سے، منکرات سے محفوظ رکھے انشاءاللہ، اور ہمیشہ ہمیشہ پاکیزہ فرمائے، مل کے صلوات بھیجے محمد وعلی محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد۔
اس کے لیے بعض امور ہیں جس کا خیال کرنا چاہیے, سکھلانا بھی چاہیے. مثال طور پر کہ وہ بہت زیادہ تنہائی میں نہ جائے, روزے رکھے, رمضان کے علاوہ بھی کچھ روزے رکھے, آپ اس کی عادت میں رکھے, آپ ساتھ روزہ رکھیں گے رجب میں شعبان میں, اس سے خود بخود جو نفسانی خواہشات ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نظام رکھا ہے کہ وہ کنٹرول ہو جاتی ہیں. اور حدیث میں آیا ہے کہ جہاں مرد اور موبائل کا چیک بھی خلوت ہے, تفصیل کبھی بعد میں. ساتھ ہی چیز جو بچے کو سکھا رہنے کے لیے, چاہے معاشرہ کچھ کہہ رہا ہے, ہو سکتا ہے کہ آپ کی ساری سوسائٹی کو ایک بات کہہ رہی ہو, لیکن آپ میں شجاعت ہونی چاہیے کہ جو صحیح ہے وہ صحیح ہے, جو غلط ہے وہ غلط ہے. شجاع امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام, صلی اللہ علیہ محمد وعلی محمد. میدان جنگ کی شجاعت ہو تو وہ میدان جنگ کی شجاعت, اور حق پر پائیداری کی شجاعت ہو تو وہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے علی الحق والحق و معلی کے, کہ مولا کائنات کی شجاعت کے لیے کہا گیا کہ شجاعت ہوتی ہے آنکھوں میں, ہاتھوں سے, لیکن علی کا مجسم وجود, شجاعت ہو وجود ہو, علی سراپا وجود کے ساتھ شجاعت ہے. اس کے بعد حاکم شام نے ایک جملہ کہا تاریخ میں کہ علی کے مقابلے میں میدان جنگ سے فرار کر جانا بزدلی کی دلیل نہیں ہے. کیا کہیں سمت کا عمر اے بھر تو آخر بھر ہے جیسے تیری تعریف کی مانگ علیہ السلام نے کہ معافی بھی قبول فرمائی اور شرمندہ بھی نہیں ہونے دیا. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. ہونا چاہیے, اس میں صفت ہونی چاہیے. نائنتھ پوائنٹ, اسے آپ سکھلائیے انشاءاللہ, پہلے خود عمل کر سکیں پھر سکھلائیں گے, کہ بیٹا آپ روزانہ کم از کم قرآن کی 50 آیتیں پڑھیں گے. 50 نہیں پڑھ سکتے تو 10 پڑھیں گے, 10 نہیں پڑھ سکتے 5 پڑھیں گے. کوئی دن ایسا نہیں گزرے گا کہ جب آپ قرآن کھول کر نہ پڑھیں. یمبغی للمسلم ان یقرأ 50 آیۃ فی کل یوم او لیلہ, ایک مسلمان کے لیے سزاوار ہے کہ دن یا رات میں کم از کم 50 آیتوں کو پڑھے. یہ حدیث سنا رہا ہوں. ایک حدیث یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ جو 10 آیتوں کو پڑھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسے غافلین میں شمار نہیں کرتا, کم از کم یہ غفلت کرنے والا نہیں ہے. تو وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمۃ للمؤمنین, اللہ نے مومنین کے لیے قرآن نازل کیا جس میں رحمت ہے اور شفا. دو لفظ استعمال کیے ہیں, ایک شفا بھی ہے رحمت بھی ہے. جب آپ کی ہم کی روحانی میں ہوتے ہیں قرآن شفا بھی ہے, یعنی قرآن اور ایک کام آپ سو سمجھ میں آ رہی ہے اس کو ڈاکومنٹ کریں, لکھیں, چاہے اسی قرآن پہ نوٹ کر لیں, بچے کے لیے قرآن رکھ لیں, چاہے وہ اسی قرآن پہ نوٹ کر لیں, چاہے الگ ڈاکومنٹ کوئی نوٹ بک پہ نوٹ کر لیں. یعنی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ڈاکومنٹ یور انٹریکشن وتھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ. آپ بعد میں سے پڑھیں گے آپ کو بڑا لطف آئے گا کہ میں نے اس موقع پر فلاں ایک بات پڑھی تھی اور میں نے اس کو یہ لکھا تھا, اس وقت میری یہ کیفیت تھی. تو آپ کا جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے کنیکشن ہے نا, اس کو آپ کہیں گے ڈاکومنٹ بھی کر لیں. امپورٹنٹ ہے یہ, تو یہ بچے کو انشاءاللہ بتائیں. اسی سے بات آگے بڑھاؤں, نائن پوائنٹ قرآن پر ہو گیا. ٹینتھ پوائنٹ جو ہو سکتا ہے بظاہر تھوڑا سا آپ کو سخت لگے لیکن اتنا سخت نہیں ہے, بچے سے کہیں بیٹا زندگی میں آپ نے کم از کم کل ملا کر 40 حدیثوں کو یاد کرنا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ حدیث میں آیا ہے کہ جو 40 حدیثوں کو یاد کر لے اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے دل میں حکمت کے جو پوشیدہ ہوتے ہیں اسے ابھار کر اس کی زبان پہ جاری کر دیتا ہے. آپ دیکھیں اگر جنہیں حدیثیں زیادہ یاد ہوتی ہیں وہ حکمت کی بات ہے جس طرح سے کر رہے ہوتے ہیں, اس لیے کہ ان کے گوشت و خون میں, ان کی زبان میں, ان کے فکر میں کلام اہل بیت ملا مخلوط ہوتا ہے. 40 حدیثیں حدیث میں آ جائے, ہو سکتا ہے وہ کہے کہ بابا 40 حدیثیں تو بہت ہیں, 40 حدیثیں کیسے یاد ہو. اچھا بھائی میسی کے رونالڈو کے سارے اسٹیٹس یاد ہوتے ہیں, 40 حدیثیں نہیں یاد ہو سکتی ہیں سارے. ٹھیک ہے, یہ دو مثالیں کافی ہیں اس وقت. تو حدیث بات نہیں ہوگی آپ کا بیٹا اولین آخری درمیان بات کر رہے ہیں حدیث کو اہل البیت المسلم میں لکھیے گا, آپ کو بہت ساری ویب سائٹ مل جائیں گی, اس میں سے آپ خود دیکھ لیجیے گا. نہیں, سبحان اللہ. 11th پوائنٹ یہ ہے کہ اسے یہ کہیے
कि आप अपनी ज़िंदगी में अच्छे दोस्त और अच्छा मददगार ये तलाश करके रखें, साथ रखें, अच्छा कैंपेनियन जिसे कहते हैं। अंबिया को जरूरत रही है, वज़ली वज़ीर मिन अहली हारून, कि परवरदिगार मेरे लिए एक वजीर, एक मेरा मददगार बना तू, जो कि हारून है और रिश्ते में मेरा भाई है। तो अंबिया को जरूरत होती है। अब मैं सैयदुल अंबिया का क्या जिक्र करूं, रब अज़कर मिन मुख़लिसिन मिन वाक़िन मिन मुख़लिसिन वज़अल्लि मिन लदुन्का सुल्तानन नसीरा। तो आप भी अच्छीदार हो, मुतदयन हो, मुखलिस हो, वो आपके साथ जिंदगी में होने चाहिए। ये सिखलाइए, बाय द टाइम गोज ये आपको जरूरत होगी। 11th पॉइंट हो गया। 12th पॉइंट, बच्चे को सिखलाइए कि ग्रजेस ना रखे, वो रखे दिल में, इसलिए कि बुरे तजर्बा से यकीनन वो गुजरेगा। अगर जिंदगी में मैं सोचता रहा ग्रज का तर्जुमा क्या होता है उर्दू में, तो फिर मुझे समझ में आया कि रंजिश शायद ये सबसे बेहतर तर्जुमा है। क्या रंजिश अगर दिल में रख के ही जिंदगी गुजारेंगे तो जिंदगी हमेशा हैवी रहेगी, कभी भी आसान नहीं रहेगी। ये ना रखें, इसके बगैर आगे बढ़े, ठीक है। और ये उसकी खानदानी जिंदगी में मददगार होगा, उसके प्रोफेशनल लाइफ में मददगार होगा। अगर रंजिशों को रख के आगे बढ़ेगा तो खुद ब खुद उससे फिर हसद आता है, उससे कीना आता है, उससे दूसरों के लिए कोई रुकावट पैदा, जिंदगी आसान नहीं रहती। 13th पॉइंट, बच्चे को सिखलाना है कि सब्र वो जिंदगी में बहुत जरूरी है, सब्र के बगैर जिंदगी नहीं गुजरेगी। सही, एक अजीब हदीस मैंने देखी, हुजूर मुकर्रम ने फरमाया कि मैं मोमिन का जो भी मामला देखता हूँ, यानी उस पर जो भी गुजरती है, जो उसके साथ जिंदगी में होता है, हुजूर ने फरमाया कि मैं ताज्जुब करता हूँ कि मोमिन के साथ हमेशा अच्छा ही होता है, कभी मोमिन के साथ बुरा नहीं होता। ये क्या कहा हुजूर ने? कई मरतबा तो बहुत बुरा हो रहा होता है हमारे साथ। हुजूर ये कहना चाह रहे हैं कि ये अगर अल्लाह सुभान व तआला के इम्तिहान के तौर पर उसे देखो तो ये बहुत अच्छा हो रहा है तुम्हारे साथ, तुम्हारे दर्जात को बढ़ाने के लिए, रूहानी कमाल को बढ़ाने के लिए, मानवियत को बढ़ाने के लिए। तो हुजूर ने फरमाया कि मोमिन के साथ कभी बुरा नहीं होता, शर्त कि वो मोमिन हो, ईमान के साथ है, तो जो कुछ होगा अच्छा ही होगा। ये है मा राए तो इल्ला जमीला। शहजादी ज़ैनब सलामुल्लाह दरबार यजीद में कहें कि हमारे साथ जो देखा है उसको खूबी देखिए, जालिम को उसके जुल्म का हिसाब देना है, लेकिन अगर मैं अल्लाह सुभान व तआला की निस्बत से देखूं जो कुछ है उसको खूबी है, सब बेहतर है। सुभान अल्लाह, क्या कहना। तो उसे आपने सब्र सिखलाना है। बेटा आप सब्र से गुजरेंगे तो एक अजीम मकाम पर पहुंचेंगे। यानी यूसुफ कभी सिद्दीक ना बनते अगर कुएं में ना डाले जाते। मूसा अलैहिस्सलाम, क्या कहूं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम कभी खलील ना बनते अगर आग में ना डाले जाते। ईसा अलैहिस्सलाम कभी मसीह ना बनते अगर उनकी वालदा उस मसाइब से ना गुजरती। तो आप जब किसी मुश्किल मरहले से गुजरेंगे सब्र इस्तकामत के साथ, तब आप किसी अजीम मकाम तक पहुंचेंगे। ये सब्र बहुत जरूरी है। 13 चीजें हो गई, और 14th पॉइंट बहुत अहम है अपने बच्चे को सिखलाना, वो ये कि बेटा जिंदगी भर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दामन थाम के रहना। अजमत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर दिल के सलावात भेजे। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जिंदगी भी आएगी, ये सब आएगा, एहतराम भी आएगा, तो सब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दामन थाम के रखना हमेशा। जिन माँ बाप ने इस पर अमल किया है, कोई रॉकेट साइंस था है, बहुत सामने रास्ता है। बनाए बच्चे को सफे मातम में खड़ा करें। अगर किसी को ये मामूली छोटी बात है, नहीं है छोटी बात। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जो दस्तरखान है, वो करीम इब्ने करीम है, करीम माँ के बेटे हैं। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से जोड़ के रखें बच्चे को, किसी ना किसी तरीके से वो मुत्तसिल रहे। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से ताल्लुक का मतलब फकत यूट्यूब का ताल्लुक नहीं है, वो भी आज के दौर का तकाजा है, लेकिन आपका फर्श अदा बनाना, ये ताल्लुक इससे इतनी ज्यादा, खुदा रहमत करे उन पर, कहते हैं जो कुछ हमने सीखा है और जो कुछ अच्छा हासिल किया है, वो दस्तरखान है, वो न्याज तकसीम कर रहा है, चाहे वो दस्तरखान उठा रहा है। आयतुल्लाह वहीद खुरासानी को उनकी फोटो देखी थी मैंने, ओवर 80 है वो इस वक्त एज, उनके हजादारों के एहतराम में उन्हें रिसीव करने के लिए 80 साल का शख्स, जानते हैं वो कि ये मैंने बागवाज़े। सुभान अल्लाह। तो अगर जल्दी जल्दी एक एक करके उसे दोहरा दूं,
कि बच्चे को सच बोलना सिखलाइए और इनके सारी सिखलाइए अपनी कामयाबियों पर। तीसरा ये था कि अल्लाह की मखलूक में खुशियां और आसानियां तकसीम करे। फोर्थ पॉइंट ये था कि आपने सिखलाना है कि उसकी जन्नत माँ के कदमों तले। पांचवा पॉइंट ये था कि सातवां पॉइंट ये था कि जब वो अपने बुलुगत के ज़माने में जाए उसे याद करे। ग्रजेज ना रखे जिंदगी में, अपने अच्छे दोस्त अच्छे मददगार तलाश करे, सब्र करने वाला हो और इमाम हुसैन से मुत्तसिल हो। ये 14 पॉइंट्स थे कि जो काश हम और आप सब उस बीबी सब उस बीबी का सिखाए उनके दस्तरखान पर आ जाओ। मैं आपको एक हदीस सुनाता हूँ। आप इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अजमतों को हम बस इमाम ने फरमाया ना कि जैसे तुम वैसे हो गए जमीन पर हो सितारों को देखो। सफतुल्लाह वारिस वारिस इब्राहिम खलील वारिस मूसा खलील वारिस रसूलुल्लाह दिए के वारिस मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपसे कहते हैं कि मेरी माँ जो कुछ हुसैन या अल्लाह जब इमाम अलैहिस्सलाम के सामने कि आप हुसैन तो आप वहां होती तो आप रुखसारों को पीट रही होती हैं फातिमा। आपके बच्चों की कब्रें मदीना में है और वह उखरा के जो बला में नहर के साथ है। बीबी उस हुसैन पर रोने से ये ताबीर अरबी में इस्तेमाल होती है कलेजा जल कर है पाकीज़ा नफ्स की। ये कहते कहते दिल रुक गए, साथ में इमाम की शहादत को बयान किया रुक गए। आठवें इमाम तशरीफ फरमाते सामने फरमाया कि फातिमा का एक बच्चा तू उसमें बहुत गुर्बत में मारा जाएगा। या अल्लाह बस देबिल चाहता था हाय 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 एक बहन ने सदकों से अपने भाई को जबा होते हुए देखा। मिलता है कि जब मदीना में अली शिर नबी तालिब की गर्दन पर तलवार थी बीबी तशरीफ लाई थी और आकर मस्जिद से बाहर खड़े होकर कहती थी कि अबुल हसन को छोड़ो वरना तो छोड़ दो अली को छोड़ दो कहीं ऐसा फातिमा बदला कर ले। मैं हाथों को जोड़ के कहूंगा बीबी तीन दिन का भूखा प्यासा नशेब पे ज़बा हो रहा था। या अल्लाह अब मैं चाहता ये हूँ मैंने बीबी के बच्चों का जिक्र किया आज के मजलिस में क्योंकि मजलिस का मौजू भी यही था। बकौल शायर जो सैयदा सलाम अलैहा की जिंदगी में तशिए जनाजा जो है ना उस वक्त की जो क्या सह में रखा था ताबूत अली थे गिरिया बच्चों की सदा बंदे अल्लाह अकबर। हुसैन को सीने से लगाया फातिमा ज़हरा सलाम अल्लाह अलैहा ने हुसैन को मां से जुदा कर दी थी इसने के आसमानों में कौन आराम से जुदा किया होगा सकीना के। पर यहां मसाइब खत्म करता हूं। बीबी के जनाजे उस वक्त रिवायत में है कि सैयद शौदा ने अपनी वालदा के चेहरे थर को अपनी आगोश में लिया के साथ। तो बीबी कहना चाहती थी कि ना ऐ मेरे लाल हुसैन ना कहो वाह गुरबता माँ के सामने आपका गुरबत का जिक्र करना वाह गुरबता कहना ये माँ से बर्दाश्त नहीं हो सकता। मैं कहूंगा बीबी करबला में एक मौका ऐसा है जहां हुसैन ने वाह गुरबता फिर था भाई के बेटे का एक तरफ अली अकबर का नशा था एक तरफ आसिम का नशा था दरमियान में अब्दुल्लाह हुसैन बैठ गए दोनों लाशों पर हाथ रख के कहते थे वाह गुरबता वाह गुरबता पकड़ दिखा रहा आज तेरा हुसैन। जब हुसैन ने मदीना में वाह गुरबता कहा तो अली ने सहारा दिया होगा हसन ने कोई आसानी है सहारा ने वाह गुरबता يا من دنو هم يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا مستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يديك عجاتنا يا شفيعنا.